بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تفسير قرآن عظيم کی اس مبارک اور پرنور مجلس میں دل کی گہرائیوں سے آپ کا استقبال کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو قرآن و سنت سے خالص محبت عطا فرمائے اور قرآن کریم کی تفسیر کی عظیم توفیق بخشے۔ ہم دل کی گہرائیوں سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے دلوں کے اندر قرآن عظیم و سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت عطا فرمائے، بالخصوص قرآن کریم کی صحیح تفسیر سمجھنے اور اس پر عمل کرنے اور لوگوں کو اس کی طرف دعوت دینے کی توفیق بخشے۔ ناظرین کرام، آج انشاءاللہ العزیز سورہ بقرہ کی آیت نمبر 26 اور 27 کی تلاوت کریں گے اور پھر اس کی منہج سلف کے آئینے میں اس کی تفسیر کریں گے۔ آئیے پہلے ہم قرآن کریم کی دونوں آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں، پھر ترجمہ پیش کرتے ہوئے ان دونوں آیتوں کی تفسیر پیش کرتے ہیں اللہ کی توفیق سے۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضا فما فوقها فاما الذین آمنوا فيعلمون انه الحق من ربهم واما کرام، ابھی آپ نے سورہ بقرہ آیت نمبر 26 اور 27 کی تلاوت سنی ہے، ترجمہ پیش خدمت ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے ان اللہ لا یستحیی، اللہ تعالیٰ اس بات سے حیا اور شرم نہیں رکھتا کہ ان یضرب مثلا ما بعوضہ، کہ اللہ رب العالمین مچھر کی فما فوقہا یا اس سے ادنا چیز کی مثال بیان فرمائے۔ فاما الذین آمنوا فیعلمون انہ الحق، جو لوگ ایمان رکھتے ہیں وہ اس بات کا علم رکھتے ہیں کہ سراپا یہ اللہ کی طرف سے حق ہے۔ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اور جنہوں نے کفر کی راہ اختیار کی۔ فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی اس مثال سے کیا مراد ہے۔ اللہ اس کا جواب دیتا ہے، يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے بہت سے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے اور اسی کے ذریعے اللہ بہت سارے لوگوں کو ہدایت دیتا ہے۔ وما یضل به الا الفاسقین، لیکن اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے گمراہ نہیں کرتا مگر فاسقوں کو۔ فاسق کون ہے اللہ کی زبان میں؟ فاسق کون ہے قرآن کریم کی زبان میں؟ الذین ینقضون عهد الله من بعد میثاقه، جو وعدے کی پختگی بیان کے بعد وعدے کو توڑتے ہیں۔ الذین ینقضون عهد الله من بعد میثاقه، جو اللہ کے وعدے کو توڑتے ہیں، من بعد میثاقه، اس کے پختہ ہونے کے بعد، یعنی پختہ عہد و پیمان کے بعد۔ ویقطعون ما امر الله به ان یوصل، اور ان رشتوں کو کاٹتے ہیں جن کے جوڑنے کا
رب العالمین نے حکم دیا ہے. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ, اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں. أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, یہی لوگ خسارہ اور نقصان اٹھانے والے ہیں. ناظرین کرام, اب تک آپ نے ان دونوں آیتوں کا ترجمہ سنا, ذرا آئیے ہم تفسیر کی طرف بھی توجہ دیں. اللہ رب العالمین کا یہ فرمان کہ اللہ تعالیٰ نہیں شرماتا ہے, اس سے معلوم یہ ہوا کہ حیا اور شرم یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے جو اللہ کی شایہ نشان ہے, اور یہ صفت خیر کی ہے, کیونکہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں الحیا لا یاتی الا بخیر, حیا نہیں لاتا ہے مگر خیر. حیا کے ذریعے خیر ہی کی صفت پیدا ہوتی ہے, اور حیا دل کی اس غیرت کا نام ہے جو انسان کو خیر کے اوپر آمادہ کرے اور شر سے روکے. بندوں کے اندر بھی حیا پائی جاتی ہے اور اللہ میں بھی حیا پائی جاتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی حیا اللہ کی شایہ نشان اور بندوں کی حیا بندوں کے شایہ نشان. یعنی جس طرح اللہ تعالیٰ کی ذات میں کوئی شریک نہیں, اسی طرح اس کی صفت میں بھی کوئی شریک نہیں, اللہ بھی حیا کرتا ہے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا استحیی ممن یستحی من الملائکہ, کیا میں اس آدمی سے نہیں شرماؤں جس سے فرشتے بھی شرماتے ہیں. جس طرح فرشتوں کے اندر حیا ہے, اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے اندر بھی حیا ہے. جس طرح سے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں ان اللہ لا یستحی من الحق, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ حق بات سے نہیں شرماتا. فہل علی المرأة من غسل اذا ہی احتلمت, کیا عورت اگر محتلم ہو, عورت کو اگر احتلام ہو تو کیا اس کے اوپر بھی غسل واجب ہے؟ آپ نے فرمایا نعم اذا رأت الماء, ہاں اس کے اوپر غسل ہے اگر وہ پانی دیکھے, یعنی احتلام عملی شکل میں ہو, یعنی منی خارج ہو, تو اس کے اوپر بھی غسل واجب ہے. اس حدیث سے بھی ثابت ہوا کہ اللہ رب العالمین نہیں شرماتا یا نہیں حیا کرتا ہے, یعنی حیا کی صفت اللہ رب العالمین کے شایان شان ہے. اس لیے معلوم ہوا کہ اللہ رب العالمین اس بات سے نہیں شرماتا کہ کوئی ایسی مثال بیان کرے جس میں بندوں کے لیے بھلائی ہے. رہا مسئلہ اللہ رب العالمین کا یہ فرمان ان یضرب مثلا ما بعوضہ, مچھر کی مثال اللہ تعالیٰ نے بیان کی, اللہ اسے نہیں شرماتا. کیوں؟ اس لیے کہ مثالوں کو بیان کرنے کا مقصد بندوں کی بھلائی ہے, سب سے بڑی اللہ کی حکمت ہے, اور اللہ کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا, کیونکہ اللہ تعالیٰ ان مثالوں کے ذریعے بندوں کو تعلیم دیتا ہے. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ, یہ مثالیں اللہ تعالیٰ لوگوں کی بھلائی کے لیے بیان کرتا ہے, لوگوں کی سمجھنے کے لیے بیان کرتا ہے. لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, تاکہ لوگ اس پر غور و فکر کریں. ان مثالوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندوں کو فہم اور بصیرت کا پیغام دینا چاہتا ہے, قرآن کریم پر تدبر کا پیغام دینا چاہتا ہے کہ لوگوں اللہ کے کلام پر غور و فکر کرو. اس لیے کہ یہ قرآن نازل ہوا ہے غور و فکر کرنے کے لیے, عمل کے لیے. کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ, ہم نے بابرکت کتاب نازل کی ہے تاکہ لوگ اس کی آیتوں پر غور کریں. تو غور کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کی مثالوں پر بھی غور کریں. آئیے اس سلسلے میں تفسیری روایات بھی پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اس آیت کریمہ کا پس منظر جیسا کہ امام ابن کثیر نے بیان فرمایا, امام سدی جو حدیث کے بہت بڑے امام اور مفسر ہیں, وہ ابن عباس سے روایت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 17 اور 19 میں منافقین کی دو مثالیں بیان کی. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا, ان منافقین کی مثال اس آدمی کی طرح ہے جس نے آگ جلائی, اور دوسری مثال اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی منافقین کی مثال اس مسلادھار بارش کی طرح ہے, فی ظلمات و رعد و برق, جس کے اندر تاریکیاں ہیں, کڑک اور بجلی ہے. ان دونوں مثالوں کے بعد مشرکین نے اعتراض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان دو مثالوں کو کیوں بیان کیا, اللہ کی کیا مراد ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات اس بات سے پاک ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی مثالیں بیان کرے. لیکن اس کے بالمقابل امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت قتادہ بن دعامہ سدوسی البصری, جو بہت بڑے جلیل القدر تابعی اور اپنے وقت کے امام المفسرین تھے, وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر دو مثالیں بیان کی مشرکین اور کفار کی. اللہ تعالیٰ نے پہلی مثال بیان فرمائی سورۃ الحج آیت نمبر 73, یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له, اے لوگوں ایک مثال بیان کی گئی ہے, اس کو غور سے سنو. کیا مثال؟ ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له, جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو, اللہ کے علاوہ جن باطل معبودوں کو پکارتے ہو, وہ سب کے سب مل کر بھی ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے. اللہ نے مثال بیان کی کہ مکھی پیدا کرنا تو دور کی بات, وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَّا يَسْتَنقِذُوهُ مِنْهُ ضَعْفَ الطَّالِبِ وَالْمَطْلُوبِ, یہ معبودان باطل اتنے کمزور ہیں, اتنے عاجز و درمادہ ہیں, اگر مکھی ان سے کسی چیز کو لے کر کے بھاگ جائے تو ان سے چھڑا بھی نہیں سکتے,
ضعف الطالب والمطلوب, طلب کرنے والا بھی کمزور اور جس سے مانگا جائے وہ بھی کمزور ہے. دوسری مثال اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی سورۃ العنکبوت آیت نمبر 31 میں, مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت, ان کافروں کی مثال اس شخص کی طرح ہے, مثل الذین اتخذوا من دون اللہ, ان کافروں کی مثال جنہوں نے اللہ کے علاوہ دوسرے اولیاء بنائے, ان کی مثال کمثل العنکبوت اس مکڑی کی طرح ہے جس نے گھر بنایا. مکڑی اپنا بہت خوبصورت گھر بناتی ہے لیکن ہوا کا مختصر جھونکا جب آتا ہے تو اس کا پورا گھروں کا تباہ برباد ہو جاتا ہے. یہی مثال ہے ان مشرکین کی جو اللہ کے علاوہ غیروں کی عبادت کرتے ہیں اور غیروں کے سامنے اپنی پیشانی جھکاتے ہیں, وہ اتنے کمزور ہیں کہ معمولی جھونکے کو بھی برداشت نہیں کر سکتے. جب یہ دو مثالیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی تو مشرکین نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مچھر کی اور اللہ نے مکھی کی اور مکڑی کی مثال کیوں بیان فرمائی؟ تو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا, اس کا جواب دیا, ان اللہ لا یستحی, اللہ تعالیٰ اس بات سے نہیں شرماتا کہ ان یضرب مثلاً, اے مثلاً نکرہ ہے, مثلاً ای مثل, یعنی کسی بھی مثال کو بیان کرنے سے اللہ نہیں شرماتا. اس مثال میں بندوں کی بھلائی ہے, بندوں کے لیے خیر ہے, بندوں کے لیے ہدایت کا پیغام ہے, بندوں کے لیے غور فکر کی دعوت ہے. مثلاً میں وعوض مچھر کی, فما فوقہ, یا اس سے ادنا کسی چیز کی. ناظرین کرام, فما فوقہ میں مفسرین کی دو تفسیریں ہیں. پہلی تفسیر فما فوقہ سے مراد مچھر سے ادنا چیز کی, یعنی مچھر کی یا اس سے ادنا چیز کی, فوقہ سے مراد ادنا چیز کی. جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے ترمذی کے اندر, لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضہ ما سقا کافر منها شربۃ ماء, اگر دنیا کی حقیقت اللہ کی نگاہ میں مچھر کے پنکھ کے برابر بھی ہوتی تو اللہ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی نصیب نہیں کرتا. تو یہاں پر مچھر کے پنکھ کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. اس سے معلوم یہ ہوا کہ یہاں مثلاً ما بعوضۃً فما فوقہا کہ اللہ نے مچھر کی یا اس سے ادنا چیز کی, یعنی اس کے پنکھ کی مثال اگر اللہ بیان کرتا ہے تو اس سے مراد خیر اور بھلائی ہے. تو اس آیت کریمہ کی تفسیر سلف کی ایک جماعت کی تفسیر کے مطابق فما فوقہا یعنی مچھر یا اس سے ادنا کسی چیز کی, معلوم یہ ہوا کہ مچھر سے بھی ادنا چیز کی اگر اللہ مثال بیان کرے گا اس میں بندے کی بھلائی مقصود ہے. جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اگر دنیا کی حقیقت اللہ کی نگاہ میں مچھر کے پنکھ کے برابر بھی ہوتی تو کسی کافر کو اللہ ایک گھونٹ پانی نصیب نہیں کرتا. دوسری تفسیر سلف کی ایک جماعت نے کی کہ فما فوقہا سے مراد مچھر سے اوپر کسی چیز کی, مچھر بہت ادنا چیز ہے, سب سے حقیر چیز ہے, لیکن مچھر یا اس سے بھی اوپر کسی چیز کی اللہ تعالیٰ مثال بیان کرے اللہ اس بات سے نہیں شرماتا. مقصد ہے غور و فکر کی دعوت دینا. اور اس کی صحیح تعبیر اس حدیث میں ہے جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, ما من مسلم یشاک شوکتا فما فوقہا الا حطت عنہ خطیہ ورفعت له بها درجہ, یعنی جس مسلمان کو کوئی کانٹا چبھتا ہے یا اس سے بھی اوپر کوئی چیز چبھتی ہے, یعنی کانٹا یا اس سے بھی زیادہ کوئی چیز چبھتی ہے اس کے پاؤں میں, تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے درجے کو بلند فرماتا ہے اور اس کے گناہ کو معاف فرماتا ہے. تو معلوم ہوا بعوضۃً فما فوقہا, اللہ مچھر کی مثال بیان کرے یا اس سے ادنا چیز کی مثال بیان کرے, مچھر کے پنکھ کی مثال بیان کرے یا اس کے اوپر کی کوئی مثال بیان کرے, جیسے اللہ تعالیٰ نے مکڑی کی مثال بیان فرمائی, مکھی کی مثال اللہ نے بیان فرمائی, جس طرح اللہ تعالیٰ نے بارش کی مثال بیان فرمائی, جس طرح اللہ تعالیٰ نے مثل کمثل الذی استوقد نارا کی مثال بیان فرمائی, جس طرح اللہ تعالیٰ نے کافروں کی مثال بیان فرمائی, اس خبیث درخت کی طرح ہے جس کی جڑ زمین کے اوپر ہوتی ہے اور وہ ایسا درخت ہے جو جڑ سے اکھڑ جاتا ہے, اور اللہ نے مومن کی مثال بیان فرمائی, الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ, مومن کی مثال اور مومن کے کلمے کی مثال یعنی مومن کی مثال, مومن کے عمل کی مثال اس درخت کی طرح ہے جس کی جڑ زمین میں ہو شاخ آسمان میں. ساری مثالیں جو اللہ نے قرآن میں بیان فرمائی ہیں وہ تمام کے تمام مطلوب اور مقصود ہے, اور تمام میں حکمتیں پوشیدہ ہیں, بندوں کی بھلائی پوشیدہ ہے. لہذا ان مثالوں پر غور کرنا چاہیے, اور ان مثالوں پر غور کرنے کی توفیق ہر ایک کو نہیں ہوتی. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ, اللہ فرماتا ہے سورہ عنکبوت کی آیت ہے کہ ان مثالوں کو ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں لیکن ان مثالوں کو وہی لوگ سمجھتے ہیں جو علم رکھنے والے ہیں. معلوم ہوا جو علم اور عقل سے کام نہیں لیتے
جو نادان اور بیوقوف ہیں وہ ان مثالوں کو نہیں سمجھ سکتے. اس لیے بعض سلف رویا کرتے تھے جب اللہ تعالیٰ کی مثالوں کو وہ سمجھتے اور ان کے سمجھ میں نہیں آتی تو روتے تھے اور کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما یعقلها الا العالمون, مثالوں کو علم والے ہی سمجھ سکتے ہیں, اے اللہ ہمیں علم عطا فرما, ہمیں علم نہیں رکھتے. اس لیے مثلا ما بعوضتن کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا پیغام رکھا ہے, وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے, اور اس میں بھی ایک پیغام ہے کہ اللہ کی کسی مخلوق کو حقیر مت سمجھو, اللہ کی کسی مخلوق کو ذلیل مت سمجھو. یہ مچھر بھی اللہ کی مخلوق ہے, یہ مکھی بھی اللہ کی مخلوق ہے, اور یہ مکڑی بھی اللہ کی مخلوق ہے. تمام مخلوق اللہ کی ہے, اس لیے اللہ کی مخلوق کے ساتھ بھلائی کرو, بدگمانی مت کرو, اور کسی بھی مخلوق کو حقیر مت سمجھو. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ, لیکن جو لوگ ایمان لائے, ایمان کی تفسیر اس سے پہلے گزر چکی ہے, یعنی جنہوں نے ایمان لایا اپنے دل کے ذریعے, اور جو ایمان لایا جنہوں نے اپنے عمل کے ذریعے, یعنی عملی طور پر اور قولی طور پر جو ایمان لائے, یعنی ایمان کی تفسیر اہل سنت والجماعت کے نزدیک تصدیق بالجنان, اقرار باللسان اور عمل بالارکان, دل میں جنہوں نے تصدیق کی, زبان سے اقرار کیا اور عمل کے ذریعے اس پر قائم رہے, یہ صحیح اہل سنت والجماعت والے لوگ ہیں جو ایمان رکھتے ہیں, یقین کرتے ہیں, زبان سے اقرار کرتے ہیں اور عمل کے ذریعے اس پر قائم رہتے ہیں, یہی اصل ایمان والے ہیں, اور یہی تعریف سلف نے کی ہے, اور یہی صحابہ کرام کی پہچان تھی. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اگر یہ لوگ اس طرح ایمان لائے جس طرح صحابہ تم ایمان لائے ہو تو ان کو ہدایت ملے گی. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا, اس سے مراد صحابہ والا ایمان ہے, صحابہ کے منہج والا ایمان ہے, جیسا کہ آپ اس سے پہلے سن چکے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ, منافقوں سے بھی کہا جاتا تھا کہ تم ایمان لاؤ جس طرح لوگ ایمان لائے, یعنی لوگ سے مراد صحابہ, تو کہتے تھے أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاء, کیا ہم ایمان لائے جس طرح بیوقوف ایمان لائے, یعنی اعوذ باللہ وہ صحابہ کو بیوقوف کہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں, الا انہم هم السفہاء, سن لو یہی بیوقوف ہیں, ولکن لا یعلمون, لیکن یہ علم نہیں رکھتے. منافقین کو اللہ نے بیوقوف کہا اور منافقین کو اللہ نے جاہل کہا, یعنی جاہل بمانا لا یعلمون, وہ علم نہیں رکھتے, یعنی جاہل اور نادان ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ یہاں پر فہم الذین آمنوا سے مراد صحابہ اور سلف کے منہج کے مطابق ایمان لانے والے لوگ ہیں. وَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ, جن کا ایمان صحابہ و سلف کی طرح ہے, وَيَعْلَمُونَ, وہ علم رکھتے ہیں, یعنی اس بات پر یقین رکھتے ہیں, أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ, کہ یہ اللہ کی طرف سے حق ہے, یعنی ان مثالوں میں خیر کا پیغام ہے. بعض سلف نے تفسیر کی أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ, یعنی يَعْتَقِدُونَ أَنَّهُ مِن كَلَامِ الرَّحْمَنِ, یقین رکھتے ہیں کہ مچھر کی مثال بھی رب العالمین کا کلام ہے. جس طرح اللہ کی ذات میں کوئی شریک نہیں, اسی طرح اللہ کے کلام میں کوئی شریک نہیں. جس طرح اللہ کی ذات کے برابر کوئی نہیں, اسی طرح اللہ تعالیٰ کی صفت کے برابر بھی کوئی نہیں. وہ یقین رکھتے ہیں کہ یہ بھی اللہ کا کلام ہے. اور دوسری تفسیر بعض سلف نے کی انہ الحق من ربہم, یعنی اس مچھر کی مثال بھی جو اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے, یہ مثال بھی سراپا حق ہے, اس میں ہدایت کا پیغام ہے اللہ کی طرف سے. یہ وہ لوگ ہیں جو صحیح ایمان والے ہیں, لیکن ان کے مقابلے میں کمزور ایمان لانے والے, یعنی جو صحابہ کے منہج سے دور ہیں, نمبر ایک, نمبر دو, منافقین, فی قلوب مرض فزادہم اللہ مرضا, جن کے دلوں میں شک ہے. نمبر تین, کفر کی راہ اختیار کرنے والے, چاہے وہ یہود و نصارہ ہوں یا مشرکین ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا, جو ایمان لانے والے ہیں وہ اس پہ یقین رکھتے ہیں, لیکن جو کافر ہیں, چاہے وہ کافر منافق ہوں, یعنی جن کے دلوں میں نفاق کا روگ ہے, یا جنہوں نے عقیدے کے اعتبار سے کفر کیا اور عمل کے اعتبار سے بھی کافر رہے, یا وہ ام الذین کفروا میں یہ پیغام ہے کہ یا تو وہ لوگ ہیں جن کا ایمان صحابہ کے منہج کے مطابق نہیں ہے, وہ لوگ بھی اس میں داخل ہیں. وہ ام الذین کفروا فیقولون ماذا اراد اللہ, ناظرین کرام, اس میں دو طبقے کا اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا. نمبر ایک, جو صحابہ کی طرح ایمان لانے والے ہیں, جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے پچھلی آیات میں کیا, وَإِذَا قِيلَ الْمُؤْمِنُونَ كَمَا آمَنَ النَّاسُ, یا فین آمنوا بمثل ما آمنتم به, صحابہ کی طرف ایمان لانے والے, یعنی تصدیق بالجنان, اقرار باللسان, عمل بالارکان, ان کا یہ عقیدہ ہے کہ جو بھی مثالیں اللہ تعالیٰ بیان فرمائی یہ اللہ کی طرف سے حق ہے. وام الذین کفروا, اور اس کے مقابلے میں جنہوں نے کفر کی راہ اختیار کی, چاہے وہ منافقین ہوں, چاہے وہ یہود و نصارہ ہوں یا مشرکین ہوں, ان کے بارے میں اللہ نے کہا وام الذین کفروا فیقولون, جنہوں نے کفر کی راہ اختیار کی, فیقولون, وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی اس مثال سے کیا مراد ہے, یعنی اللہ نے یہ مثال کیوں بیان کی, وہ اعتراض کرتے ہیں. سورہ مدثر میں اللہ نے فرمایا کہ ایمان لانے والے, ولا يرتاب الذين اوتوا الكتاب والمؤمنون, وہ لوگ جن کو کتاب دی گئی, یعنی اہل کتاب جو اس کتاب پر ایمان لائے, نبی پر ایمان لائے, اور جو مومنین ہیں وہ شک نہیں کرتے,
وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. اور جن کے دلوں کے اندر بیماری ہے اور جو کافر وہ کہتے ہیں اللہ کو اس مثال سے کیا مطلب. تو اللہ تعالیٰ یہاں بھی فرماتا ہے کہ اللہ یہ مثالیں کیوں بیان کرتا ہے, یضل بھی کثیرا و یہدی بھی کثیرا, اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے بہت سارے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے اور بہت سارے لوگوں کو ہدایت دیتا ہے. یعنی ان مثالوں کے ذریعے سے ہدایت بھی ملتی ہے اور گمراہی بھی. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا, ایمان لانے والے ہیں وہ قرآن کے ذریعے ان کے ایمان میں زیادتی ہوتی ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ, اور جن کے دلوں میں شک اور نفاق ہے ان کے کفر اور ان کے نفاق کے اندر اللہ اور اضافہ کرتا ہے, یعنی ان کے کفر اور نفاق کی برائی میں اللہ تعالیٰ اور اضافہ کرتا ہے. لہذا ان مثالوں میں اللہ نے ہدایت کا پیغام رکھا ہے, یضل بھی کثیرا و یہدی بھی کثیرا وما یضل بھی الا الفاسقین, اور اللہ ان مثالوں سے گمراہ نہیں کرتا مگر ان کو جو فاسق ہیں. فاسق سے مراد کیا ہے؟ جو اللہ کی طاعت و بندگی سے دور رہنے والے لوگ ہیں. اس کا مطلب آتا ہے الخروج عن طاعت اللہ, اللہ کی طاعت سے نکل جانا, اللہ کے حدود سے نکل جانا, اللہ کی باؤنڈری سے خروج کر جانا, اللہ کی باؤنڈری سے جمپ کر جانا, اللہ کے حدود سے آگے بڑھ جانا. لیکن فسق کی تعریف اہل سنت والجماعت کے نزدیک اس طرح ہے کہ فسق کی دو قسمیں ہیں, فاسق ملی اور فاسق غیر ملی. فاسق ملی وہ مسلمان جو گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے وہ بھی فاسق ہے, اور وہ کافر جو کفر کے ساتھ گناہوں کے اندر مبتلا ہے وہ کافر بھی فاسق ہے. سب سے بڑا فاسق یہ کافر ہے, اور دوسرے نمبر پر وہ مسلمان جو اللہ کے حدود سے تجاوز کرے. لیکن اس آیت کریمہ میں فاسق سے مراد کافر ہے, جیسا کہ اللہ فرماتا ہے فمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا, کیا مومن اور فاسق دونوں برابر ہو سکتے؟ برابر نہیں ہو سکتے. تو یہاں فاسق جو ہے ایمان کے مقابلے میں ذکر کیا گیا, ان فاسقین کی برائیوں کو اللہ نے ذکر فرمایا. اللہ نے اس آیت کریمہ ان فاسقین کی برائیوں کا ذکر کیا, الذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقہ, جو وعدہ کرنے کے بعد اللہ کے وعدے کو توڑتے ہیں, ویقطعون ما امر اللہ به, جن رشتوں کا اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا اس کو توڑتے ہیں. اللہ کے وعدے سے مراد تین چیزیں ہیں جیسا کہ سلف نے کیا. نمبر ایک اللہ کے وعدے کو توڑنا, اللہ کے قانون کو توڑنا. نمبر دو اس سے مراد اہل کتاب ہیں. نمبر تین اس سے مراد منافقین ہیں. یعنی یہ سارے لوگ جو اللہ کے وعدے کو توڑتے ہیں وہ اس کے اندر داخل ہیں. الذین ینقضون, سارے کافر یا وہ مسلمان جو اللہ کے قانون کو توڑ کر زندگی گزارتے ہیں وہ بھی اس میں داخل ہیں, یہود و نصارہ بھی داخل ہیں اور منافقین بھی داخل ہیں. اور آگے اللہ نے فرمایا یقطعون ما امر اللہ به, او جن رشتوں کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا اس کو کاٹتے ہیں. کن رشتوں کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے؟ نمبر ایک اللہ سے رشتہ جوڑنا, اللہ کی خالص عبادت کرنا, اللہ کی بندگی سے لوگوں کو روکتے ہیں. الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ یضل اعمالهم, جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکا اللہ نے ان کے اعمال کو کیا کر دیا؟ گمراہ کر دیا, اللہ نے ان کے اعمال کو ضائع کر دیا. نمبر ایک. نمبر دو رشتوں کو کاٹنے کا مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتہ کاٹتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بغاوت کرتے ہیں, آپ پر ایمان نہیں لاتے. نمبر تین ماں باپ کی نافرمانی کرنا اور رشتہ داری کو کاٹنا, جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے الرحم معلقۃ بالعرش, رشتہ داری اللہ کے عرش سے لٹکی ہوئی ہے, اور اللہ فرماتا ہے جو رشتوں کو جوڑے گا میں اس کو جوڑوں گا اور جو رشتوں کو کاٹے گا میں اس کو کاٹوں گا. معلوم یہ ہوا کہ جو کافر ہیں وہ اللہ کے رشتوں کو کاٹتے ہیں, لوگوں کے رشتوں کو بھی کاٹتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ یعنی سورہ نساء میں بھی فرمایا جو خطیب پڑھتا ہے واتقوا اللہ الذی تسألون به والارحام, اللہ سے ڈرو جس کے ذریعے سے تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو, والارحام اور رشتوں کو کاٹنے سے بھی ڈرو, والارحام رشتوں کو کاٹنے سے بھی ڈرو. تو معلوم ہوا کہ یقطعون ما امر اللہ به, ان رشتوں کو کاٹتے ہیں جس کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے, یعنی اللہ سے بھی بغاوت اختیار کرتے, رسول سے بھی بغاوت اختیار کرتے, اور انسانی رشتوں کو بھی کاٹتے ہیں, یعنی ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتے, پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتے, رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتے. گویا اس آیت کریمہ میں پیغام ہے کہ اہل ایمان والے وہ ہیں جو اللہ کے ساتھ بندوں کے حق کو جوڑتے ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت بیان کی گئی, جیسا کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی اس روایت میں جو ہرقل کے واقعے سے متعلق ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہرقل کو جو روم کا بادشاہ تھا اسے خط لکھا, اور اس کے خط کے اندر جو مضامین تھے ان مضامین کو پڑھنے کے بعد اس نے سوال کیا عرب سے آنے والی ایک جماعت جس میں ابو سفیان تھے, پوچھا کہ یہ نبی کس چیز کا حکم دیتے ہیں؟ تو ابو سفیان نے کہا کہ ہمارے نبی جو پیش کیے گئے ہیں کہ میں ان پر ایمان تو نہیں لاتا, لیکن جو ہمارے اندر جو نبی پیدا ہوا ہے جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے وہ ہمیں حکم دیتا ہے عبد اللہ, اللہ کی عبادت کرو, ولا تشرکوا بھی شیئا, اور اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو, ویامرنا بالصلاۃ والصدقۃ والعفاف والصلہ,
ہمیں حکم دیتے ہیں نماز کا، ہمیں حکم دیتے ہیں صدقہ کا، ہمیں حکم دیتے ہیں پاک دامنی کا، اور ہمیں حکم دیتے ہیں رشتوں کو جوڑنے کا۔ معلوم ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت تھی رشتہ جوڑنے کی، اس لیے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جب آپ غار حرا سے رب العالمین کا پیغام لائے، اقرا بسم ربک کی آیت لے کر کے تشریف لائے تو کہا کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا، اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا، کیوں؟ انک لتصل الرحم، اس لیے کہ آپ رشتوں کو جوڑتے ہیں، وہ تحمل الکل، اور آپ بوجھ اٹھاتے ہیں، وہ تقری الضعیف، آپ مہمان نوازی کرتے ہیں، وہ تعین والا نوائب الحق، اور حق کی راہ میں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں، وہ یقطعون ما امر اللہ بان یوصل، اللہ تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں کہا، کافرین کے بارے میں کہا کہ وہ رشتوں کو کاٹتے ہیں، مومن کبھی رشتہ کو نہیں کاٹتا، بلکہ اسلام اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ اگر مشرک ماں باپ بھی ہو ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو۔ اللہ نے سورۃ اللقمان میں فرمایا وَإِن جَاهَدَكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، مشرک ماں باپ اگر شرک پر آمادہ کریں تو ان کی اطاعت مت کرو، لیکن دنیا کے معاملات میں ان کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اللہ اکبر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا جب آپ نے کوہ صفا پر آواز دی اور سارے لوگ جمع ہو گئے تو آپ نے کہا انقذوا انفسکم من النار فانی لا اغنی عنکم من اللہ شیئا، اے قریش کے لوگوں اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، میں اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتا، مگر غیر ان لکم رحما سابل ببلالها، لیکن دنیا کے جو رشتے ہیں وہ دنیاوی رشتے کو میں باقی رکھوں گا، اس کی تراوٹ کو باقی رکھوں گا، یعنی دنیا میں سے اللہ رحمی کروں گا۔ مشرک سے شرک پر تعاون نہیں کیا جائے گا لیکن رشتہ داری کو جوڑا جائے گا۔ تو بدر جاولا ایمان والوں کے ساتھ رشتہ داری کیسی ہونی چاہیے یاد رکھیے، اس لیے اللہ کے نبی فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم ما من ذنب اشدر ان يعجل الله لصاحب العقوبه في الدنيا مع ما يدخل في الاخره من البغي وقطيعه الرحم والكذب والخيانه، چند گناہ ایسے ہیں جن کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دے گا، آخرت میں بھی گناہوں کا ذخیرہ جمع کرے گا۔ نمبر ایک ظلم، نمبر دو رشتہ داری کو کاٹنا، نمبر تین جھوٹ، نمبر چار خیانت۔ اس لیے اللہ رب العالمین کے یہ پیغام وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِأَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور اللہ نے یہ بیان کی فاسقین کی صفت، جو کافر لوگ ہیں ان کی یہ صفت ہے، اگر مسلمانوں کے اندر بھی یہ بیماری آئے گی تو ان کا حشر بھی من تشبہ بقوم فهو منهم وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور یہی وہ لوگ ہیں جو زمین میں فساد کرتے ہیں، زمین میں فساد سے مراد گناہوں سے فساد پھیلاتے ہیں، اولئک هم الخاسرون، اور یہی لوگ گھاٹا اٹھانے والے ہیں، گھاٹا اٹھانے سے مراد دنیا اور آخرت میں گھاٹا اٹھانا یا دنیا کا گھاٹا اٹھانا۔ مقاتل بن حیان کہتے ہیں اس سے مراد دنیا اور آخرت دونوں کا گھاٹا ہے، بعض مفسرین نے کہا اس سے مراد آخرت کا گھاٹا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں کہا اولئک لهم اللعنة ولهم سوء الدار، یہ وہ لوگ ہیں جو رشتوں کو کاٹتے ہیں، جن کے اوپر اللہ کی لعنت ہے، ان کے لیے برا ٹھکانہ ہے۔ اس آیت کریمہ کی روشنی میں سلف کی ایک جماعت نے کہا اس سے مراد آخرت کا گھاٹا ہے، لیکن والعلم عند اللہ، صحیح اور حق بات یہ ہے کہ اولئک هم الخاسرون میں دنیا اور آخرت دونوں کا گھاٹا ہے، جیسا کہ اللہ نے فرمایا خسرت دنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت دونوں کا خسارہ ہے۔ ناظرین کرام، وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ العزیز اگلی مجلس میں تفسیر قرآن سے متعلق اہم اور ضروری باتیں پیش کی جائیں گی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ خیر حافظا وهو ارحم الراحمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔